بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین اکرام, ہم آپ کی خدمت میں پروگرام ہم اور ہماری صحت لے کر حاضر ہیں, اور آج ہماری اس مجلس کا موضوع ہے ہومیوپیتھی دوا ارجنٹم نائٹریکم اور اس کے خواص. دوا کی مرکزی علامات در ذیل ہیں دماغی ڈر, میٹھی اشیاء کی زبردست خواہش اور گرم مزاجی ہیں. اب اس دوا کی تفصیلی علامات پیش خدمت ہیں. ارومیٹیلیکم یعنی سونا خواہش پر اثر ڈالتا ہے اور اس کا مریض چاہتا ہے کہ خودکشی کرے, لیکن ارجنٹم نائٹریکم یعنی چاندی سمجھ بوجھ پر اثر ڈالتی ہے اور مریض اعصابی علامت میں مبتلا ہو جاتا ہے جن کا آگے ذکر آ رہا ہے. آدمیوں کے کٹ سے ڈر, گلی کی نکر سے ڈر کہ اس کے ساتھ ٹکرا جائے گا, بلند مکانات سے ڈر کے نیچے کود جائے گا. اس ڈر کی ایک اور عجیب و غریب شکل ہے انتظار سے تشویش اور بےکلی. مثلاً ملاقات کا وقت قریب آ رہا ہے اور آپ کو دست شروع ہو چلے ہیں. گاڑی کے انتظار سے پہلے اس حال, سینما جانے سے پہلے اس حال وغیرہ. وقت آہستہ آہستہ گزرتا معلوم ہوتا ہے, لہٰذا مریض خوب تیز تیز چلتا ہے. ویسے بھی ہر کام تیز کرنے کی اکساہٹ قائم رہتی ہے. میٹھی چیزوں کی زبردست خواہش, بلند بانگ ڈکاریں, پخانے سبز رنگ کے, سر درد, سر بھرا پھیلتا ہوا محسوس ہوتا ہے, ٹھنڈے پانی سے دھونے اور کس کر پٹی باندھنے سے آرام رہتا ہے. چکر جو اونچی عمارتوں کو دیکھنے سے پیدا ہوتے ہیں اور مریض لڑکھڑاتا ہے. چکر کے ساتھ عموماً کانوں میں بنبناہٹ اور عام کمزوری اور لرزہ ہوتے ہیں. یہ دوا گرم مزاج مریضوں کے لیے ہے. گرمی اور بند کمروں میں ایپس اور پلسٹیلا کی مانند تکلیف بڑھتی ہے. کھلی ہوا اور نہانے سے آرام رہتا ہے. دائیں طرف لیٹنے سے دل کی دھڑکن زیادہ ہو جاتی ہے, لہٰذا مریض دوسری طرف کروٹ بدل لیتا ہے. دبلے پتلے سوکھے ہوئے جھوری دار بچے جو ننھے منے بھورے معلوم ہوتے ہیں, آنکھ کی اکثر تکالیف میں نمبر ایک دوا ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی, آئندہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.